میں دعائے فاطمہ ہوں، میں ہوں عزادارِ حسین۔ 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 میں ثنائے مصطفیٰ ہوں، میں ہوں غمخوارِ حسین۔ میں دعائے فاطمہ ہوں، میں ہوں عزادارِ حسین۔ میں دعائے فاطمہ ہوں، میں ہوں عزادارِ حسین۔ مشکلِ مصیبت میرے راہ سے ہٹ گئی، راہ سے ہٹ گئی۔ یا علی کی صدا میرے لبوں سے جب سنی، لبوں سے جب سنی۔ چھو نہیں پائی مجھے قضا، میں ہوں عبدارِ حسین۔ میں دعائے فاطمہ ہوں، میں ہوں عزادارِ حسین۔ میں دعائے فاطمہ ہوں، میں ہوں عزادارِ حسین۔ سر کنارے سے پٹکتی اور یہ کہتی رہی، کہتی رہی، میری ایک بوند لگا لے سے اے جری، اسے اے، اس طرح سے پیاسا نہ چھوڑ اے وفادارِ حسین۔ میں دعائے فاطمہ ہوں، میں ہوں عزادارِ حسین۔ میں دعائے فاطمہ ہوں، میں ہوں عزادارِ حسین۔ حیدر کردار کا ضامن جو وفا کا خدا، جو وفا کا خدا، اپنا تعارف جو کرایا تو فقط یہی کہا، فقط یہی کہا، میں غلام شاہ زمن ہوں، میں ہوں علمدارِ حسین۔ میں دعائے فاطمہ ہوں، میں ہوں عزادارِ حسین۔ میں دعائے فاطمہ ہوں، میں ہوں عزادارِ حسین۔ چھوڑ کر میدان کو واپی جاؤں گا میں، نہیں جاؤں گا میں، رن سے پلٹ کر کبھی سکوں نہیں پاؤں گا میں، نہیں پاؤں گا میں۔ زلجنا کہتا رہا یہ میں ہوں رہبارِ حسین۔ میں دعائے فاطمہ ہوں، میں ہوں عزادارِ حسین۔ میں دعائے فاطمہ ہوں، میں ہوں عزادارِ حسین۔ رن میں جو بے شیر آیا شبیر کے، میں شبیر کے، عمر پہ میری نہیں جانا یہ کہا بے شیر نے، یہ کہا بے شیر نے۔ ثانی شیر جری بھی ہوں، میں ہوں تلوارِ حسین۔ میں دعائے فاطمہ ہوں، میں ہوں عزادارِ حسین۔ میں دعائے فاطمہ ہوں، میں ہوں عزادارِ حسین۔ قبر میں عرفان کو خیدر عجب منظر دکھا، عجب منظر دکھا، جب فرشتوں نے سوالوں کی جگہ مجھ سے کہا، کی جگہ مجھ سے کہا، ایک قصیدہ تو سناؤ، یہ ہے دربارِ حسین۔ میں دعائے فاطمہ ہوں، میں ہوں عزادارِ حسین۔